जस्टिस काजी फायज ईसा ने कहा कि पहले कुछ बातों की वजाहत करना चाहता हूँ। ये रेगुलर बेंच है, खुसूसी बेंच नहीं है। नज़रसानी दरख्वास्तें फ़ौरी मुकर्रर होती हैं मगर ये साल मुकर्रर न हुई। फैसला देने वाले एक जज रिटायर्ड हो चुके, इसलिए उस बेंच के सामने केस नहीं लगा। काफ़ी बरहम नज़र आए। उन्होंने कहा कि किससे डरा जा रहा है। इस हवाले से मज़ीद भी जान लेते हैं। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद आमिर सईद हमारे साथ मौजूद हैं। चीफ जस्टिस की जानिब से इस्तफसार भी किया गया, तशवीश भी उनको हुई कि अब नज़रसानी जो दरख्वास्तें हैं वो वापस ले ली गई हैं और समाअत जो है अब 1 नवंबर तक मुलतवी कर दी गई है। क्या कहेंगे आप? देखिए, ये जो केस है इसका बैकग्राउंड तो बहुत मुख्तलिफ है, लेकिन आज क्योंकि एक ड्रामाई मोड़ आया सामने जब 9 नज़रसानी दरख्वास्तों में से 4 जो दरख्वास्त गुजार थे जिसमें वफाकी हुकूमत थी, इसके साथ साथ कैमरा, IB और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, इन चारों फरीकैन ने दरख्वास्तों की मजीद पैरवी से इनकार कर दिया और ये कहा कि वो अब इन दरख्वास्तों की मजीद पैरवी नहीं करना चाहते। इस पर अदालत ने ये कहा कि इसके 2 एस्पेक्ट्स हैं। पहला तो ये है कि क्या आप सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के उस हुक्मनामे पर जो फैजाबाद धरना केस पर जस्टिस काजी फायज ईसा ने जारी किया था, क्या उस पर अमल दरामद कर दिया है? और दूसरा ये कि आपको इस बात बताना पड़ेंगी कि क्यों पहले दरख्वास्त दायर करके अदालत का वक्त ज़ाया किया गया और आज ये बयान दिया जा रहा है कि मजीद इसकी पैरवी नहीं करना चाहती वफाकी हुकूमत भी, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान भी और दीगर फरीकैन भी। तो इस पर अदालत खासी बरहम नजर आई और अदालत ने यह कहा कि एक पूरा तरीकाकार है कि आप या तो फैसले पर अमल दरामद करते और आपने अमल भी नहीं किया और अदालत में नजरसानी की दरख्वास्त दायर की गई और आज ये बयान दे दिया गया कि इस पर अब मजीद पैरवी नहीं करना चाहती वफाकी हुकूमत या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान या दीगर फरीकैन। तो इस मौके पर अदालत ने अब एक मौका दे दिया है कि ये कहा है कि तमाम जो फरीकैन हैं वो इन सिर्फ बयान की हद तक ना दें बयान कि वो इस मुकदमे की मजीद पैरवी नहीं करना चाहते, बल्कि तहरीरी अपनी जो मारूजात हैं और दलाइल हैं, उनकी जो गुजारिशात हैं, उनको तहरीरी तौर पर अदालत के सामने रखा जाए ताकि अदालत इस मुकदमे का फैसला करे। लेकिन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फायज ईसा ने कहा कि अगर तमाम फरीकैन भी अपनी नजरसानी की दरख्वास्तें वापस ले लें तब भी अदालत इस मामले को किसी नतीजे खेज मामले तक ले जाना चाहती है। और यही हुआ कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आज फिर जो नजरसानी दरख्वास्तें थी फैजाबाद धरना केस में, उसकी समाअत 1 नवंबर तक मुलतवी कर दी है। ताहम चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने अहम रिमार्क दिए। उन्होंने ये कहा कि जो तमाम इदारे हैं वो इंडिपेंडेंटली आज़ादाना तौर के ऊपर आईनी अपनी जिम्मेदारियां पूरी करें और आईनी तौर के ऊपर ही किसी भी केस में अगर उन्हें नजरसानी की दरख्वास्त भी दायर करनी थी तो उसको भी बहुत तहम्मुल के साथ और डिसाइड करके ये कि क्या वो इसको परसू करना चाहते हैं, मजीद पैरवी चाहते हैं या नहीं चाहते, इन सारे एस्पेक्ट्स को देख कर अदालत से रजू करना चाहिए। लिहाजा चीफ जस्टिस ने यह भी कहा कि पहले ये एतराजात उठाए जाते रहे कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो फैजाबाद धरना केस में फैसला है वो गलतियों से भरपूर है, उसमें गलतियां हैं, उसमें कानून की खिलाफ वर्जी की गई है। और आज एक ड्रामाई मोड़ के तहत तमाम जो फरीकैन हैं उन्होंने एक नया बयान दे दिया और ये कह दिया कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला दुरुस्त था और आज ये कहा गया कि हम अपनी नजरसानी की दरख्वास्तें वापस ले रहे हैं। तो अदालत ने कहा कि ये कोई मजाक नहीं है, आप पूरा जो एक अदालती प्रोसीजर है उसको आपने पहले उसके ऊपर सवालात उठाए, उसके ऊपर एतराज़ात किए और आज ये कह दिया गया कि हम इसकी मजीद पैरवी नहीं करना चाहते। ऐसा ना किया जाए और तमाम जो आइन है और कानून है उनका ख्याल रखा जाए, कवायद का ख्याल रखा जाए और अदालत पर गैर जरूरी बोझ न डाला जाए। तो ये बुनियादी सवाल थे जो अदालत ने आज किए और इस मौके पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान खासी बरहम भी नजर आई उन वकला पर जिन्होंने ये नहीं बताया कि वो किन वजूहात की बिना के ऊपर ये मुकदमात वापस ले रहे हैं या मजीद पैरवी नहीं करना चाहते। तो इस मौके पर चीफ जस्टिस ने बरहमी का भी इजहार किया और इस मौके पर जस्टिस अतर मिदला ने अहम रिमार्क दिए। उन्होंने कहा कि इसका ये मतलब है कि जो तमाम फरीकैन अपनी दरख्वास्तें वापस लेना चाहते हैं वो ये समझते हैं कि सुप्रीम कोर्ट का 2019 का वो हुक्मनामा जो जस्टिस काजी फायज ईसा ने दिया था फैजाबाद धरना केस में उसको दुरुस्त मान रहे हैं तमाम फरीकैन और अब इस हवाले से फिर अमल दरामद भी होना चाहिए। देखिए, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस मुकदमे को फिलहाल खत्म तो नहीं कर रही और तमाम जो फरीकैन हैं उनको मुकम्मल मौका दिया जा रहा है कि वो जो भी उनकी इस केस के हवाले से स्टैंडिंग है या जो मौक़िफ़ है उसको तहरीरी तौर के ऊपर सामने लाएं। और यही हुआ कि आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने फिर मौका दिया कि तमाम फरीकैन इस मामले के ऊपर, क्योंकि इसमें देखिए बहुत से फरीकैन ऐसे हैं जिनके बारे में
نہ صرف ریمارکس دیے گئے چیف جسٹس کی طرف سے بلکہ یہ کہا گیا کہ عدالت میں کچھ اور بیان دیا جاتا ہے اور ٹی وی پروگرامز میں یا میڈیا پر کچھ اور موقف اختیار کیا جاتا ہے، لہٰذا ایک ڈیٹیل ٹائم دیا جاتا ہے کہ وہ جو بھی موقف اپنانا چاہیں تمام فریقین وہ تفصیلی طور کے اوپر تحریری طور کے اوپر تاکہ عدالت کے سامنے رکھا جا سکے۔ اس موقع پر کیونکہ عدالت نے ان شخصیات کے حوالے سے بھی ذکر کیا جس میں یہ کہا کہ ایک صاحب تھے جو کینیڈا چلے گئے ہیں اور وہاں پر کوئی دھرنا نہیں دیتے لیکن یہاں پر وہ دھرنے کے اعلانات کرتے تھے، اس کے ساتھ ساتھ دیگر بھی انہوں نے یہ کہا کہ کیوں نہ اٹارنی جنرل کو اور دیگر فریقین کو جنہوں نے عدالت کا وقت ضائع کیا ان کو جو ہے وہ جرمانہ کر دیا جائے، لیکن اٹارنی جنرل کی طرف سے یہ استدعا کی گئی کہ ہمیں وقت دے دیا جائے، ہم تحریری طور پر اپنی گزارشات دے دیں گے۔ 2 ماہ کے وقت کی استدعا کی گئی اٹارنی جنرل کی طرف سے، لیکن اس موقع پر چیف جسٹس آف پاکستان نے انہیں 1 ماہ کا وقت دیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ایک اہم معاملہ تھا سپریم کورٹ آف پاکستان کی جو کارروائی ہے اس کے براہ راست نشر کرنے کا جو معاملہ تھا وہ بھی عدالت میں زیر بحث آیا جب چیف جسٹس نے کہا کہ لائیو سٹریمنگ کے حوالے سے جو 2 رکنی کمیٹی ہے وہ کام کر رہی ہے، کیونکہ اس کیس کی سماعت جو ہے وہ کیوں نہیں ہو سکی، لائیو سٹریمنگ اور براہ راست کیوں نشر نہیں کیا جا سکتا۔ جی ایگزیکٹلی عامر، میں بھی آپ سے یہی پوچھنا چاہ رہی تھی کہ اس کے حوالے سے کیا بات ہوئی، ایک ٹرینڈ تو سیٹ کر دیا گیا ان کی جانب سے، تو اب یہ اس سماعت کیونکہ بہت بڑا فیصلہ تھا اس وقت کے زمانے کی بات ہے جب، تو یہ بہت بڑا ایک سماعت تھی، سب کی نظریں بھی اس پہ ٹکی ہوئی تھی، تو یہ کیوں نشر نہیں ہوا؟ دیکھیے اس حوالے سے چیف جسٹس نے خود یہ بتایا کہ جو لائیو سٹریمنگ ہے اور براہ راست نشر کرنے کا جو معاملہ ہے وہ پریکٹس اینڈ پروسیجر جو کیس سپریم کورٹ میں زیر سماعت ہے اس میں پائلٹ پروجیکٹ کے طور پر تو چلایا جا رہا ہے، لیکن دیگر جو کیسز ہیں اس کے لیے لائیو سٹریمنگ سپریم کورٹ سے کرنے کے لیے 2 رکنی کمیٹی جو ججز پر مشتمل بنائی گئی ہے وہ اس وقت کام کر رہی ہے اور کمیٹی اپنی جو رپورٹ ہے وہ چیف جسٹس کو پیش کرے گی اور اس کے بعد ایک کمپریہنسو ایک جامع پلان بنایا جائے گا کہ کیسے اہم مقدمات کی سماعت جو ہے وہ کمرہ عدالت سے براہ راست نشر کی جائے۔ اس کے لیے جب تک وہ کمیٹی اپنے کام مکمل نہیں کرتی تب تک صرف ایک مقدمہ ہے جس کی براہ راست نشر ہوگی تمام تر کارروائی، اور وہ ہے پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کیس، اور اس میں سپریم کورٹ یہ کہہ چکی ہے کہ اس میں براہ راست نشر کی جائے گی۔ دیگر کیسز کے حوالے سے فی الحال فیصلہ نہیں ہو سکا، کمیٹی کو کہا گیا کہ کمیٹی کام کرے اور یہ کمیٹی اپنا کام کر رہی ہے۔ وہ تمام جو ٹیکنیکل سپورٹ ہے، جو تمام ماہرین ہیں اس لائیو سٹریمنگ براہ راست نشریات کے لیے ان سے فیڈ بیک لیا جا رہا ہے، پی ٹی وی کے عملے کو بلایا جا رہا ہے اور پی ٹی وی کے عملے سے بھی اس پہ فیڈ بیک لیا جا رہا ہے، اور جلد ہی اس حوالے سے سپریم کورٹ پھر حتمی فیصلہ کر دے گی کہ کیسے سپریم کورٹ کی تمام تر جو کارروائی ہے وہ براہ راست نشر ہوگی ٹی وی چینلز پر یا میڈیا پر۔ اس حوالے سے کمیٹی کی سفارشات کا انتظار کیا جا رہا ہے، لیکن آپ چیف جسٹس نے خود یہ واضح کیا کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کیس جو ہے وہ براہ راست نشر ہوگا، تاہم دیگر کیسز کے حوالے سے کمیٹی کام کر رہی ہے اور جیسے کمیٹی اپنا کام مکمل کرے گی تو اس کے بعد حتمی فیصلہ کیا جائے گا۔ ٹھیک ہے عامر، چیف جسٹس اس سماعت پہ کافی برہم نظر آئے، ان کی سٹیٹمنٹس جو ہیں وہ ایک میں نے دیکھی تو میں جا رہی تھی کہ آپ سے پوچھوں کہ وہ اس وقت انہوں نے جب اتنا بڑا سٹیٹمنٹ جب دی ہے، آرکیسٹرا میں سب میوزک بجاتے ہیں اور سامنے ایک ڈنڈے کے لیے کمانڈ دے رہا ہوتا ہے، تو اس کی ان کی جانب کا یہ تھا کہ اس وقت کوئی کمانڈ دے رہا تھا یا اب کوئی کمانڈ دے رہا ہے؟ الیکشن کمیشن کو بھی انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ کیا کسی کے آرڈر پر چل رہے ہیں وہ؟ دیکھیے یہ کیونکہ اس زمانے کی بات ہے 2019 میں جب یہ حکم نامہ جاری کیا گیا تھا سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف سے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس مشیر عالم پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے جب یہ آرڈر پاس کیا تو اس کے بعد فوری طور کے اوپر ان تمام فریقین نے بھی اس کے اوپر نظر ثانی کی درخواستیں دائر کر دی جن کا براہ راست کوئی تعلق نہیں تھا۔ جیسے آج بھی عدالت نے یہ کہا کہ جیسے اعجاز الحق صاحب نے بھی نظر ثانی کی درخواست دائر کر دی، شیخ رشید صاحب نے بھی کر دی، تو چیف جسٹس نے یہ کہا کہ ہم نے کہیں پر بھی آرڈر میں ان کا ذکر نہیں کیا، بلکہ ایک ادارے کی طرف سے ایک رپورٹ آئی، ہم نے اس رپورٹ کو انکارپوریٹ کیا، اپنے تحریری حکم نامے میں اس کو شامل کیا، تو اس کی بنیاد کے اوپر وہ بھی کیسے متاثرہ فریق بن گئے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو الیکشن کمیشن آف پاکستان یا دیگر جو ادارے ہیں، پیمرا ہے، ان تمام کی طرف سے بھی عدالت نے حیرت کا اظہار کیا کہ وہ آئینی ادارے جو انڈیپینڈنٹ ہیں انہوں نے کیسے پہلے نظر ثانی کی درخواست دائر کرنے کا فیصلہ کیا اور آج کہہ رہے ہیں کہ ہم واپس لے رہے ہیں۔ تو یہ تو لگتا ہے کہ ایک ہی کوئی ہدایات تھی جن کے تحت ان تمام لوگوں کی طرف سے نظر ثانی کی درخواستیں دائر کی گئی اور پھر اب جو ہے وہ یہ سارے لوگ اپنے موقف سے پیچھے ہٹ رہے ہیں۔ تو لہذا اس کانٹیکسٹ میں بات ہو رہی تھی کہ کیسے اس وقت تمام جو لوگ ہیں انہوں نے کچھ سپریم کورٹ آف پاکستان کے احکامات پر پوری نظر ثانی کی درخواست دائر کر دی اور پھر بینچ بھی دستیاب نہیں